बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की इस वीडियो में हमने पुअर रिलेशंस का एक ऐसे है जो चार्ल्स लिम ने लिखा है। आज की इस वीडियो में हमने ऑथर की बायोग्राफी को स्टडी करना है। ये जो ऐसे है इसकी क्रिटिकल एप्रिसिएशन करेंगे। उसके बाद आउटलाइन मैंने आपको यहाँ पे दी हुई है कि स्टेप बाय स्टेप ऐसे में वो क्या बातें डिस्कस करते हैं। आज की इस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं बता दूं कि जो भी नोट्स मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगी वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएंगे। सबसे पहले ऑथर से स्टार्ट करते हैं। चार्ल्स लिम जो हैं 1775 को पैदा हुए थे और ये एक वेल नोन पोइट, एसेस्ट और एंटीक्वेरियन है। पोइट मीन पोइट्री लिखते थे, एसेस मीन ऐसे लिखा करते थे और एंटीक्वेरियन से मुराद ये है कि जो पुरानी किताबें हैं, ओल्ड बुक्स हैं, उनको कलेक्ट करना और स्टडी करने का बड़ा शौक था इनको। ये अपने टाइम पीरियड के अंदर भी एक प्रोमिनेंट और मोस्ट फेमस लिटरेरी फिगर थे ऐसे राइटिंग के अंदर। लोग इनको इनके टाइम पीरियड में भी पढ़ते। ये इंग्लिश लिटरेचर के अंदर फेमस हैं अपने विजडम, ह्यूमर, ह्यूमैनिटीज़ और पैथोस की वजह से। पैथोस होते हैं अपील्स जो राइटर करता है अपनी राइटिंग के अंदर। वो परसुएसिव भी हो सकती है, वो इमोशनल भी हो सकती है। इसके अलावा इन्होंने 2 कलेक्शन पब्लिश कराए थे ऐसे के। पहला जो कलेक्शन था उसका नाम था द एसे ऑफ एलिया। दूसरा जो कलेक्शन उन्होंने पब्लिश कराया उसका नाम था द लास्ट एसेज ऑफ एलिया। पहले को पब्लिश कराया था 1828 के अंदर और दूसरे को पब्लिश कराया था 1833 के अंदर। इन एसेज के अंदर, इन कलेक्शन के अंदर इन्होंने बहुत ज़्यादा विटी, एनेक्डोट, फैंसी और प्रेजेंट टाइम पीरियड का रिफ्लेक्शन दिया। इनकी डेथ हुई थी 1834 के अंदर। अगर हम इस ऐसे के बारे में बात करें कि इसका क्या जॉनरा है, तो चार्ल्स लिम ऐसे लिखते हैं इस तरह से कि वो अपने लाइफ के अंदर जो पुअर रिलेशन है, यानी कि वो रिश्ते जो पुअर हैं उनके बारे में नरेशन करते हैं। इसको सेल्फ नैरेटिव कहते हैं। यानी कि चार्ल्स लिम अपने मुंह से बयान कर रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी के अंदर उनके जो गरीब रिश्तेदार थे वो कैसे रहे उनके लिए। और इसके अंदर वो सहारा लेते हैं कॉमिक, ह्यूमर और पैथोस का, बताने में कि भाई किस तरीके से वो अपने गरीब रिश्तेदारों को बर्दाश्त करते। अगर इस ऐसे को देखा जाए पुअर रिलेशन को, तो इसको फर्स्ट कलेक्शन जो उन्होंने पब्लिश कराई थी द एसेज ऑफ एलिया, उसके अंदर पब्लिश कराया था। स्टार्ट जैसे ही होता है, हमारा जो स्पीकर है यानी कि जो हमारा राइटर है वो कमेंट्री स्टार्ट कर देता है पुअर रिलेशंस के ऊपर, पुअर रिलेटिव्स के ऊपर। वो बताता है कि उसकी लाइफ के अंदर कौन कौन पुअर था और किस तरीके से वो उनके लिए एक बर्डन था। ऐसे का जैसे स्टार्ट होता है वो बताते हैं कि पुअर रिलेटिव्स कौन होते हैं, आपका उनकी लाइफ में क्या रोल होता है, वो आपको कैसे लगते हैं, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स बताते हैं पुअर रिलेशंस के और पुअर रिलेटिव के। फिर नेक्स्ट पैराग्राफ के अंदर वो एक मेल पुअर रिलेटिव का जिक्र करते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं, बताते हैं वो किस तरीके से एम्बैरेसिंग है आपके लिए। फिर वो बताते हैं कि अगर फीमेल पुअर रिलेटिव हो तो वो आपकी लाइफ के अंदर कैसी होती हैं। ये वो अपनी लाइफ के लोग बता रहे होते हैं। कॉमिक से फिर अचानक वो ट्रेजेडी जॉनरा की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, टोन चेंज कर लेते हैं और वो आखिर में बताते हैं अपने उस दोस्त के बारे में जो उनके साथ पढ़ता था, पढ़ाई मुकम्मल ना कर सका। क्यों? क्योंकि वो फाइनेंशियली स्टेबल नहीं था, वो पुअर हो गया। और फिर लास्ट पैराग्राफ के अंदर वो अपने फादर के एक पुअर फ्रेंड का जिक्र करते हैं जो कि ऑनर का सिंबल होता है। अब ऐसे की समरी को स्टार्ट करते हैं। जैसे ही ऐसे स्टार्ट होता है, पैराग्राफ ओपन होता है, तो चार्ल्स लिम बताते हैं मज़ाहिया अंदाज के अंदर कि उनके ख्याल में पुअर रिलेशंस क्या होते हैं, पुअर रिलेशन वो किन को कहते हैं। उनकी कुछ तारीफ़ें भी बयान करते हैं और उनके बारे में कुछ कॉम्प्लीमेंट भी देते हैं। वो कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू हिम, यानी कि उनके मुताबिक एक पुअर रिलेशन आपकी या किसी की भी ज़िंदगी में एक बहुत ही इररेलेवेंट सी चीज़ है, यानी कि ऐसी चीज़ जो आपकी ज़िंदगी में ना हो तो आपको फ़र्क ही ना पड़े। ये एक्सट्रीमली अनप्लेजेंट है आपके लिए, यानी कि आपको बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। उसके अलावा ये ऐसा है जैसे ग्रूव ऑन योर पर्स। पर्स का लंबा सा जो स्ट्रैप होता है जिसको आप कंधे पे डालते हैं उसको ग्रूव बोलते हैं। अगर वो स्ट्रैप ना हो और आप पर्स को हाथ में पकड़ लें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो वो सेम बात कहते हैं कि जिससे पर्स के अंदर एक लंबा सा स्ट्रैप होता है जो आपके कंधे पे मुसलसल बोझ डाल रहा होता है, जिसका और कोई पर्पस नहीं, अगर ना भी हो तो चलेगा। तो गरीब रिश्तेदार बिल्कुल ऐसे होते हैं। और वो फर्दर बयान करते हुए कहते हैं कि अगर मैं अपनी ज़िंदगी से याद करूं तो एम्बैरसमेंट होते हैं वो लोगों के लिए, और अगर दुश्मनों के लिए, अगर दुश्मन उनको, आपके जो गरीब रिश्तेदार हैं उनको देख के एंजॉय करते हैं, आपके दोस्त जो हैं उनसे आपको अपॉलोजी करना पड़ता है अपने गरीब रिश्तेदारों की वजह से, आपके लिए इनकन्वीनियंट होते हैं, आपकी लाइफ को इम्परफेक्ट बनाते हैं और बहुत ज़्यादा अनोइंग कर देते हैं। राइटर बहुत ज़्यादा ब्लंट कॉम्प्लीमेंट देता है और उसके अंदर अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करता है एग्जेजरेट करके। सेकंड पैराग्राफ के अंदर वो स्टोरी स्टार्ट करते हैं एक पुअर रिलेटिव की।
یہ سٹوری ایک ان کے ایسے پور ریلیٹیو کی ہے جو کہ کھانے کے ٹائم پہ گھر پہ آتا ہے موسٹلی. وہ ایک پور آدمی ہے, وہ جیسے ہی گھر پہ نوک کرتا ہے گھر کے اندر تمام لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے کہ وہی آدمی آیا ہے جو کہ پور ہے. جب وہ آپ کے گھر کے اندر داخل ہوتا ہے تو وہ عام داخل نہیں ہوتا, وہ ایسے شو کرتا ہے جیسے آپ کا بہت زیادہ کلوز فرینڈ ہے, ساتھ وہ امبیرس بھی فیل کر رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ پور ہے اور اپنی غربت کو وہ چھپانے کی کوشش بھی کر رہا ہوتا ہے. چارلز لم کہتے ہیں کہ یہ آدمی کسی عام وقت پہ نہیں آتا, ٹھیک اس وقت پہ آتا ہے جب ہم مہمانوں کے لیے کھانا لگانے والے ہوتے ہیں. اب کھانے کی ٹیبل کے اوپر مہمان بیٹھے ہوتے ہیں, یہ بھی کھانے پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے. جب یہ کھانے پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے تو یہ آپ کا بہت زیادہ فیملیئر بننے کی کوشش کرتا ہے, ساتھ ساتھ یہ کچھ شرمندہ بھی محسوس کر رہا ہوتا ہے. جب یہ کھانے کی ٹیبل پہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے تو مہمانوں سے گفتگو سٹارٹ کرنا شروع کرتا ہے, آپ کو فیملی لائف کے بارے میں بتانا شروع. یہ آپ کی فیملی کی وہ ہسٹری کی باتیں بھی بتا دیتا ہے جو بالکل ان ریزنیبل ہوتی ہے, صرف اس لیے تاکہ مہمان آکورڈ فیل نہ کرے, لیکن مہمان زیادہ آکورڈ فیل کرتا ہے, ساتھ آپ بھی بہت آکورڈ فیل کر رہے ہوتے ہیں. یہ بندہ چپ ہونے کا نام بھی نہیں لیتا, یہ بندہ اپنے آپ کو کارنر بھی نہیں رکھتا, یہ فیملی میں ان ہونے کی بھی کوشش کرتا ہے, یہ اپنے آپ کو یوزفل بھی ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے, ساتھ ہی ساتھ یہ ایک امبیرسمنٹ بھی ہوتا ہے آپ کے. یہ بندہ مختلف طریقے کی باتیں کرتا ہے, جیسے پاسٹ کی باتیں کر لیں, جیسے یہ آپ سے آپ کے فرنیچر کی پرائس پوچھ لے گا, جو بری کوالٹیز ہیں وہ بتا دے گا, جو آپ کی اچھی کوالٹیز ہیں وہ بتا دے گا. کل ملا کے یہ آپ کے لیے ایک ٹربل ہوتا ہے. جب یہ چلا جاتا ہے تو جو آپ گھر والے ہیں, ہوسٹ ہے, وہ سکھ کی سانس لیتا ہے, آرام کرتا ہے کہ جان چھوٹی ہوئی چلا. لاسٹ میں چارلز لمس کہتے ہیں یہ وہ بندہ ہے جو آپ کی فیملی کے اندر فٹ نہیں ہوتا, لیکن آپ اس سے جان بھی نہیں چھڑا سکتے. پھر چارلز لم نیکسٹ پیراگراف پہ شفٹ ہوتے ہیں اور ایک عورت کی سٹوری سناتے ہیں, ایک ایسی عورت جو آپ کی ریلیٹیو ہے اور وہ پور بھی ہے. چارلز لم کہتے ہیں کہ پور فیملی ریلیٹیو جو کہ عورت ہو وہ زیادہ خطرناک ہوتی ہے میل کی نسبتاً. جتنی کوالٹیز میل کے اندر موجود ہیں وہ تو اس کے اندر موجود ہوتی ہی ہیں, ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر ایک عجیب طریقے کا گھمنڈ بھی موجود ہوتا ہے. اس کے اگر آپ کپڑے دیکھیں گے تو کپڑے اس نے اچھے پہنے ہوئے ہوں گے لیکن وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہوں گے, یعنی کہ ان کا فیشن بہت زیادہ پرانا ہوگا. اس کے مینرز اور ایڈیکیٹس میل سے زیادہ خراب ہوں گے. اس کا سٹیٹس بالکل پور ہوگا, بیگر جیسا ہوگا, لیکن یہ اپنے آپ کو امیر یا ماڈسٹ دکھانے کی کوشش کرے گی تاکہ لوگوں کو لگے یہ ورتھ لیس ہے, ورتھ لیس نہیں. اور یہ سب کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب بھی ہو جاتی ہے, حتیٰ کہ نوکرانیاں بھی یہ جو ہیں وہ اس کی باتیں ماننے لگ جاتی. کیونکہ یہ چیزوں کو غلط طریقے سے پروناؤنس کرنے لگتی ہے, یعنی کہ غریب ہے اور ایسے شو کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ یہ امیر ہے اور ہر چیز کے بارے میں جانتی ہے. چارلز لم نیکسٹ سٹوری کی طرف شفٹ ہوتے ہیں جو مسٹر ڈبلیو کی ہے. یہاں پہ وہ نام ریویل نہیں کرتے, ایک اشارہ دیتے ہیں اور ایک کامیڈی پلے سے ذکر کرتے ہیں کہ ایک کریکٹر تھا سر جان کا کنفیڈریٹری کے اندر. اس کریکٹر کا نام تھا رچرڈ ایملیٹ. بالکل ویسے ہی کریکٹر ہے ہمارا مسٹر ڈبلیو. مسٹر ڈبلیو جو ہے چارلز لم کی لائف. اب مسٹر ڈبلیو کی لائف کی سٹڈی بتاتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ آکسفورڈ یونیورسٹی میں ہی پڑھتے تھے, لیکن مسٹر ڈبلیو کو ان کی انہیریٹنس یا پراپرٹی نہیں ملتی جب ان کے فادر مرتے ہیں. تو مسٹر ڈبلیو کو کیا ہوتا ہے کہ اپنی آکسفورڈ کی لائف کو چھوڑ کے پوورٹی کی لائف کے اندر جانا پڑتا ہے. پوورٹی کی وجہ سے وہ آرمی جوائن کر لیتے ہیں اور سون وہ ایک وار میں شرکت کرتے ہیں, وار آف پورٹگال, اور اس کے اندر ان کی ڈیتھ ہو جاتی. یہ وہ بندہ تھا جو امیر تھا اور امیر سے غریب ہوا تھا, اپنے ایکسپینسز کو مینٹین نہیں کر سکا اور پوورٹی کے اندر اس کی ڈیتھ ہوئی. پیراگراف جو ایسے کا ہے اس کے اندر چارلز لم ایک اور پور ریلیشن کے بارے میں بتاتے ہیں. یہ پور ریلیشن جو ہے یہ ایک اینڈ ہوتا ہے جیسے کہ لاسٹ پیراگراف کے اندر اینڈ ہوا تھا. اس کے اندر وہ بتاتے ہیں اپنے فادر کے دوست کے بارے میں کہ جو کہ بہت زیادہ غریب تھے اور ہر سیٹرڈے کو ان کے پاس آیا کرتے تھے. یہ ایک اولڈ مین تھے لیکن ان کا ڈریس بہت اچھا تھا, بلیک کلر کا ڈریس کرتے تھے, صاف ستھرے لگتے تھے اور ایسا لگتا تھا جیسے یہ کسی اچھی کمپنی کے اندر کام کرتے ہیں. چارلز لم کی آنٹ نے ایک دفعہ ان کو انکاؤنٹر کیا کہ جب سب کھانا کھا رہے تھے تو ان کو فوڈ سرو کرتے ہوئے کہا کہ اچھی طریقے سے کھانا بوڑھے آدمی ہو سکتا ہے, تمہیں آگے کھانا نہ. بوڑھا آدمی اس وقت جواب نہیں دیتا, لیکن شام کو وہ بتاتا ہے کہ یہ جو تمہاری آنٹ ہیں یہ آؤٹ ڈیٹڈ ہیں, یعنی کہ وہی غریب آنٹ کے بارے میں ذکر کر رہا ہے, یعنی کہ یہ آدمی کو خاصا برا سلوک نہیں کرتا. جلد ہی ان قریب ہی آدمی مر جاتا ہے اور چارلز لمس کو پتہ لگتا ہے کہ اس آدمی کے پاس اتنے ہی پیسے موجود تھے جتنے میں اس کا فیونرل ہو سکے. تو چارلز لم ایسے آدمی کو کہتے ہیں کہ یہ وہ آدمی ہے جو سیلف ریسپیکٹ رکھتا تھا, سیلف اسٹیم رکھتا تھا, کہ کسی پہ بوجھ نہیں بننا چاہتا تھا مرنے کے بعد بھی, مرنے کے لیے اپنا سامان چھوڑ کر گیا تھا. یہ چند ریلیشنز کے بارے میں بتاتے ہیں, چند لوگوں کے بارے میں بتاتے ہیں جو کہ پور تھے اور چارلز لم کی زندگی میں ان کا تعلق. امید ہے کہ ایسے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر کوئی بھی سوال ہے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. تھینک یو فار